الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. السلام عليكم. وقت نیوز کے تمام دیکھنے والوں کو رمضان ٹرانسمیشن سعادت رمضان میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آج بھی محفل کے شروعات میں یہی دعا رہے گی کہ رب ہم سب کو اس ماہ مبارک کی رحمتیں برکتیں اور سعادتیں سمیٹنے کا جو ہے وہ موقع دے ہمت دے ہم سب کو توفیق دے. اور ناظرین ہمیشہ کی طرح آج بھی خوبصورت نشست جس میں علماء کرام جو ہیں وہ میری اور آپ کی رہنمائی فرمائیں گے. اور آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ اتنی اس وقت کی ضرورت ہے, اتنا اہم ٹاپک ہے جس پر بات کرنا اور اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اور وہ ہے کیا؟ توکل علی اللہ, اللہ پر توکل. کوئی بھروسہ دنیا کے اسباب پر نہ ہو,
किसी मादी ज़राए पर ना हो, ना ही अपनी सलाहियतों पर हो, ना ही अपनी क़ुव्वतों पर हो, बल्कि इंसान जितनी भी कोशिशें करता है उसका फ़ैसला रब पर छोड़ दे, उसका रिज़ल्ट रब से मांगे, और जितने भी वाक़यात मेरी ज़िंदगी में डे टू डे हो रहे हैं उनके फ़ैसले क्या हैं ये भी रब पर छोड़ दे। लेकिन करना क्या है कि मेहनत करना नहीं छोड़नी, मेहनत करनी है, उसके बाद ये सोचना है, ये बिलीव रखना है कि जो भी मेरे हक़ में बेहतर होगा वही रब मेरे लिए फ़ैसला करेगा और उसी पर मुझे जो है डटे हुए रहना है। सो अपने लिए ये दुआ मांगना कि मुझे हर रब का हर फ़ैसला जो मेरे हक़ में आएगा मुझे उसको कबूल करना है। इसी पर आज बात होगी कि तवक्कुलुल्लाह जो है वो ईमान के किस लेवल पर इंसान को ले जाता है और वो कौन सी मंजिलें हैं जब आप अल्लाह पर यकीन रखते हैं तो आप उनको छू पाते हैं। इस पर होगी आज के प्रोग्राम में बात और मेरे साथ बहुत मोहतरम शख्सियात मौजूद हैं, माशाल्लाह आज हमारी रहनुमाई फरमाएंगे, बहुत शाइस्ता गुफ्तगू फरमाते हैं और माशाल्लाह कल भी हमारी महफिल का हिस्सा रहे, रब इनको जजाए खैर दे, इन्होंने हमारे इल्म में इजाफा किया। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद इमरान मेहदी नकवी साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप मेहदी साहब? जी मैं अच्छा हूँ, आप अच्छी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपको खुश आमदीद कहते हैं ट्रांसमिशन में। और एक बहुत बेहतरीन शख्सियत जिन्हें माशाल्लाह आपने मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म पर जो है वो लोगों को हिदायत करते हुए उनके इल्म में इजाफा करते हुए माशाल्लाह देखा है, इसके साथ साथ रमज़ान ट्रांसमिशन की जो इफ्तार ट्रांसमिशन है हमारी उसमें आप इन्हें सुनते रहे हैं और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए बाइस इज़्ज़त है कि आज सारी ट्रांसमिशन में हमारे साथ हैं अल्लामा आदिल नजम हरीम साहब, अस्सलामु अलैकुम। अल्लामा साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं सारी ट्रांसमिशन में, बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। और हमारे बहुत प्यारे भाई जो अभी खूबसूरत किरत भी कर रहे थे और माशाल्लाह एक ऐसी कैफियत बना देते हैं और बहुत सारी दुआएं इनके लिए, रब इनको जजाए खैर दे कि ये जो ईमान की ताजगी का सबब बनता है इनका कलाम पढ़ना, इनका अंदाज़। हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज मोहम्मद अली चिश्ती, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम भाई, कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया। और आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर अकीदत के फूल नछावर करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं लाइक हैदर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आपको सादत रमज़ान ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ रज़ा कादरी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। और मैं उलमाए किराम की इजाज़त से चाहूँगी कि हम हमदे बारी ताला जो है उससे अपनी इस गुफ्तगू का आगाज़ करें। जी पेश कीजिए। لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله نور محمد صلى الله قل لا إله إلا الله الله والله الله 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 يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله बुलबुल तूती परवाना हर एक उसका दीवाना बुलबुल तूती परवाना हर एक उसका दीवाना कुमरी जिसका मस्ताना कुमरी जिसका मस्ताना कौर चकोर तजाना ला इलाह
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हम्द मैंने पेश की और आज हम बात कर रहे हैं तवक्कुल अल्लाह, अल्लाह पर तवक्कुल, ईमान की कौन से लेवल पर आपको ये चीज़ ले जाती है, इस हवाले से होगी आज बात। नकवी साहब बयान फरमाइए, तवक्कुल है क्या चीज़ और ये इंसान की ढाल कैसे बनती है? औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सारी तारीफ़ अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस इबादत में शामिल होने का मौका फराहम किया। बहुत अच्छा आपका मौजू है तवक्कुल अल्लाह, और ये मौजू आज के इस दौर में इसलिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम ये देखते हैं कि दौर जदीद जो है वो मादियत का दौर है जी, मटेरियलिस्टिक दौर है, और इसमें ये कहा जा रहा है जो किताबें वेस्ट की तरफ से लिखी जा रही हैं, जो अपने इल्म की इंतहा को गोया पहुंच चुके हैं, कहते हैं, और वो ये कहते हैं कि तारीख अपने अख्ताम को पहुंच गई, यानी एंड ऑफ हिस्ट्री और एंड ऑफ टाइम्स के नाम से किताबें आ रही हैं जी। तो उनके जो इस वक्त फिलोसोफर्स हैं, जिसमें एक बहुत बड़ा नाम नेटशे का है, वो कहते हैं कि जी यानी उनका जुमला है नकल कुफर नबाशत के, गॉड इज़ डेड, यानी अब कोई खुदा नहीं है, और इंसान अपनी तरक्की की उस आखिरी हद पे पहुंच गया है कि जहां उसके लिए ज़रूरी ये है कि वो किसी माबादु तबियात यानी मेटाफिज़िकल चीज़ पर यकीन ना रखे। अच्छा। और जब तक वो कहते हैं कि उनका कहना ये कि सुपर बीइंग बनने के लिए, यानी अंग्रेज़ी में जो इस्तेमाल की जा रही है जो अंग्रेज़ी किताबों में, वो ये कि इंसान उस वक्त तक सुपर बीइंग नहीं बन सकता कि जब तक उसके जहन में ये हो कि कोई और उसकी मदद कर सकता है, यानी अच्छा। ये एक एक, एक तसव्वुर दिया सही, जा रहा है सही। और वो कहते हैं कि इंसान इतनी तरक्की कर गया कि वो चांद पे कदम उसने रख लिया, वो उसने हवाओं को मुसख़र कर लिया, वो पानियों में मछलियों की तरह तैर रहा है, उसने दवाएं ईजाद कर ली, उसने जो है गोला बारूद ईजाद कर लिया। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये इंसान की एक ताकत और उसकी जो कहना चाहिए सुपर बींग होने की अलामत है। इसके लिए हमें ये बात माननी पड़ेगी कि कोई और नहीं है कि जो हमारी मदद करता हो। एक मरतबा एक शख्स हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हुआ और उसने कहा कि खुदावंद ताला के होने पर कोई दलील आप फरमाइए। तो इमाम फरमाते हैं कि क्या कभी ऐसा हुआ कि तूने दरिया का सफ़र किया? उसने कहा जी सरकार मैंने सफ़र किया। कि तू कहा कि क्या ऐसा हुआ कि कश्ती में सुराख हो गया? कहा जी हाँ, कश्ती में सुराख हो गया और कश्ती जो थी वो बह गई यानी टूट गई। कहा और फिर तू पानी की मौजों के हवाले था और अकेला था? कहा हाँ मैं अकेला था। कहा कोई था उस वक्त तेरे पास? कहा कोई भी नहीं था। कहा तू कुछ पुकार रहा था? कहा हाँ मैं पुकार रहा था कि कोई है जो मेरी मदद करने वाला है। अल्लाह। कहा उस वक्त जो तेरे दिल से ये आवाज़ आ रही थी ना कि कोई है जो मेरी मदद करने वाला है, बस वही यकीन था, वही यकीन था बेशक, और वही खुदा के होने की दलील रखी थी। तो एक बात हम कहते हैं कि जो आज आपने मौजू रखा है वक्त टेलीविजन ने, ये बरवक्त रखा है जी, और तवक्कुल के बगैर कुछ भी नहीं है। छह मिसरे अपने वाले साहब के पेश करूं और आगे बढ़ जाऊं। उन्होंने किसी मौके पे लिखा था कि इस हकीकत से हैं आगाह सभी अहले नजर, जिसमें बेरूह है मगरब की सकाफत का शजर, करके मजदूर सभी मारिफत ज़ात के दर, खो चुका है बशरियत के तवाज़ुन को बशर। गरचे तस्खीर अनासर की सनद हासिल है, आदमी अपनी हकीकत से मगर गाफिल है, मगर गाफिल है। हमें क्या नहीं बात पता है कि हम क्या हैं, हम क्या हैं, हमारी हकीकत क्या है, हमारी हैसियत क्या है और हमारी औकात क्या है। अल्लामा साहब बयान फरमाइए, तवक्कुल है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। कुरान करीम में अल्लाह रब्बिल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुहु,
کہ اہل ایمان کو چاہیے کہ وہ اللہ پر بھروسہ کریں, بے شک, اور اللہ ہی انہیں کافی ہے, بے شک. اور اس کی بات, اس کی نظیر اگر میں حدیث پاک سے لوں تو حضرت ابراہیم علی نبینا والی صلاۃ و تسلیم کو جب نمرود نے آگ میں ڈالنا چاہا تھا, اور جب آپ جا رہے تھے آگ میں گرنے والے تھے, تو فوراً جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام آئے. جی, عرض گزار ہوئے کہ حضرت کوئی خدمت چاہوں تو بچاؤں, تو سیدنا ابراہیم کے یہ الفاظ اہل دل کے لیے کافی ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ تو مجھے کیوں بچائے گا, اللہ جس نے آگ لگائی ہے وہی مجھے بچانے والا ہے, بے شک. اور جو ہی سیدنا ابراہیم علی نبینا والی صلاۃ و تسلیم جیسی آگ میں تشریف فرما ہوتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو فرمایا کہ ٹھنڈی ہو جا. اللہ, یہ توکل کا معیار ہوتا ہے, بے شک. مومن کی زندگی میں توکل یہ حیثیت رکھتا ہے کہ جب وہ زندگی کے آخری حصے میں چلا جائے نا, تب بھی وہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ سے یقین کو نہ ہٹا سکے. بے شک, ہم نے جب اللہ پر ایمان رکھا ہے نا کہ مالک تو خالق ہے, تو ہی پیدا کرنے والا ہے, تو ہی موت دیتا ہے, تو یہ تو ایمان کا اولین درجہ ہے. لیکن ایمان کی تکمیل کا درجہ توکل ہے, بے شک. جب تک آپ توکل کو نہیں پائیں گے, اس وقت تک ایمان کی حلاوت آپ کے دل میں نہیں اتر سکتی, بے شک. اب ایمان کی حلاوت اترنے کے لیے مومن کا سب سے بڑا نظریہ یہ ہونا چاہیے کہ میری زندگی میں جتنی بھی تبدیلی آ رہی ہے, میری زندگی کے جتنے بھی نشیب فراز ہیں, میری زندگی کے جتنے بھی ترقی کے منازل ہیں, یا جو مجھے دیا جا رہا ہے, مجھ سے لیا جا رہا ہے, یہ سارے میرے رب کے بھروسے پر ہے. بالکل, میرا اس میں کچھ بھی نہیں ہے. اگر میرے رب نے دیا ہے تو وہ لے بھی لیا. آپ نے دیکھا ہوگا, کل بھی میں نے یہ بات افطار ٹرانسمیشن میں عرض کی تھی کہ ویسٹرن ممالک میں خودکشی کی شرح زیادہ ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سارے ظاہری اسباب بھی ہمارے ہیں, بالکل ہم نے کمائے ہیں, ہمارے پاس سے چلے گئے. لیکن مومن کے پاس دیکھیے گا, کوئی لے بھی لیتا ہے تو اس کو یقین ہوتا ہے کہ میرا رب مجھے دوبارہ دے گا, سبحان اللہ, میرا رب مجھے دوبارہ نواز دے گا. یہ اس کا یقین ہی اس کو زندگی دیتا ہے. یعنی بھروسہ سمجھیے کہ جہاں اس کے ایمان کو تقویت دیتا ہے رب کائنات پر, کامل بھروسہ اس کو زندگی کے اندر بھی اطمینان دیتا ہے. صحیح, یہ مومن کی زندگی میں توکل کی. جس طرح جسم کی عبادت روزہ ہے, اس طرح کیا یہ کہا جا سکتا ہے آپ کی اجازت سے کہ دل کی عبادت جو ہے وہ اللہ پر یقین توکل ہے, یہی حقیقت ہوئی پھر؟ کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو آپ کسی کو بتاتے نہیں ہیں, خاموشی سے کرتے ہیں, اور ایسی جو عبادت ہوتی ہے وہ رب کے لیے بہت مقبول ہوتی ہے. سو یہ اپنے دل کی مضبوطی اور یہ پختہ ارادہ کہ جو بھی ہوا وہ رب کی مرضی سے ہوا, اور آگے جو بھی ہوگا وہ بھی ہمارے حق میں بہتر ہوگا, یہ یقین جو ہے یہ بڑا لازم ہے. یقین کے اوپر ساری چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں. بات یہ ہے کہ پروردگار عالم تو سب جگہ مدد کرتا ہے, بے شک. سوال یہ ہے کہ ہم اس کو پکارتے کتنے یقین سے, کتنے یقین سے ہیں. یعنی وہ تو ہر جگہ ہمارا مددگار, بے شک, شاہرخ سے قریب ہے, وہ ہماری شاہرخ سے زیادہ قریب ہے, بے شک. تو سوال یہ ہے کہ ہم اس کو پکارتے کتنے یقین سے ہیں. جو بھی جناب نے واقعہ کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, تو اس میں بڑا خوبصورت جملہ تھا کہ جبریل نے آ کے پوچھا کیا میں آپ کی مدد کروں, آپ کو مدد چاہیے؟ تو آپ نے کہا تم سے نہیں چاہیے, تم سے نہیں. یعنی مجھے مدد تو چاہیے مگر تم سے نہیں چاہیے. تو ان کا توکل تھا پروردگار عالم کی ذات اقدس پر, بے شک. اور وہ پھر جب اس درجے پر یقین ہوتا ہے تو پھر وہ جو آگ ہے وہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے. اور اس کو علامہ اقبال نے اپنے شعر میں بھی لکھا ہے کہ عقل ہے بہوے تماشائے لب بام ابھی, کہ عقل کی سمجھ میں یہ باتیں آتی نہیں ہیں. یہ یقین کے وہ مراتب ہیں. اور اصل میں جو پہلا سورہ قرآن مجید کا ہے اسی میں توکل پہ بات یہاں شروع ہوتی ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, بے شک. یعنی میں تیرا بندہ ہوں اور تجھی سے مدد مانگتا ہوں. اور ہر نماز میں ہم یہ کہتے ہیں, لیکن ذرا اپنے آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ ہم یہ کہتے تو ہیں اس پہ ہمارا یقین کتنا ہے. ہم اس وقت تک نماز نہیں پڑھتے جب تک ہمارا باس بیٹھا رہتا ہے. ہم نماز کو جو ہے چھوڑ سکتے ہیں لیکن باس کی ناراضگی نہیں چھوڑ سکتے کہ کہیں ہماری اے سی آر نہ خراب ہو جائے. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر کتنا یقین ہے جب تک وہ نہیں ہو اس وقت تک, بے شک. اور یہ سورہ فاتحہ جو ہے یہ, اور کہتے ہیں کہ یہ بہت برکت والی بھی ہے, اور اس میں اللہ پر یقین کی مکمل جو ہے وہ ایک تحریر بیان فرمائی گئی ہے. اور اسی لیے اس کا ورد, اس کا پڑھنا, اس کو نماز میں پڑھنا, قرآن کا آغاز جو ہے وہ اسی سے ہوا. تو یہ بھی ہمارے لیے بڑی مضبوط ڈھال ہے اگر ہم اس کو تھامے رکھیں گے. میں بھائی آپ کی طرف آؤں گی اور آپ سے کلام کی درخواست کروں. صلی علی شفیعنا, کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت.
دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگائے کھڑے ہیں سوالی کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت میں پہلے پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی میں پہلے پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی کھلا ہے ساڈے بر سونے نگاہ دونیا دسو منظور دسو منظور دعا دونیا ساڈے بھر سونیا تکھیاں جدائیاں دیا تو پا دل ساڑے یا اینی گل دس دیو خدائی خدائی دیا لڑیا اے تو پاک دو مکنیا اے تو پاک دو مکنیا تچھا وقت دو ہونیا ساڑے بر سوڑیا دونیا دسو منظور دسو منظور دعا وقت دونیا ساڈے بڑے سونے عشق دے بھی کوئی نہیں چاہیدا عشق دے بیمارانو دارو کوئی نہیں چاہیدا اے ندا دونیا ساڈے بھر سوریا نگاہ دونیا ساڈے بھر سوریا دسو منظور دسو منظور
دو گھوڑیاں سونیا سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت خوب بہت خوب ماشاء اللہ لکھنے والوں نے بہت خوب لکھا اور آپ نے بہت خوب انداز میں اسے پیش کیا اور آج ہم توکل علی اللہ پر بات کر رہے ہیں. ایک چھوٹی سی بات میں آپ شیئر کرنا چاہوں گی, میں نے کہیں سنا, میرے دل کو اس چیز نے بہت ٹچ کیا کہ ایک صاحب جو اس وقت فائنینشلی کرائسس میں تھے اور ان کی جو بیگم صاحبہ تھیں وہ بیمار تھیں, ہاسپٹل میں تھیں, ڈاکٹر نے کہا سرجری کرنی ہے, اب پیسہ میسر نہیں, بہت پریشان رہے, تو سوچا کیوں نہ اللہ کے گھر جا کے مسجد میں جا کے رب سے دعا مانگی جائے. وہاں گئے, بہت روئے, بہت گڑ گڑائے, رب سے دعائیں مانگی کہ مجھے جو ہے اسباب میسر کریں. وہی قریب ایک سڑک تھی جس سے ایک شخص گاڑی پر گزر رہا تھا. وہ کہتا یہ ہے کہ مجھے ایسا لگا جیسے میرا دل گھبرانے لگا ہے اور کسی نے مجھے کہا ہے کہ رک جاؤ. میں وہاں رکا, گاڑی روکی, سائٹ پر لگائی, تھوڑی دیر واک کرنے لگا, تب بھی سکون نہیں ملا, تو کری بھی جو ہے یہ محسوس کیا کہ مسجد ہے, تو میں نے سوچا کیوں نہ جاؤں, جا کے دو نفل پڑھ لیتا ہوں, دل کو سکون مل جائے گا, پھر اپنے سفر کی طرف بڑھوں گا. کہتے ہیں وہ شخص مسجد کی طرف گیا, جا کے اس نے وضو کیا, جب وہ اندر داخل ہوا مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے تو وہ دیکھتا ہے کہ ایک شخص ساروں قطار رو رہا ہے سجد, تو اس نے مجھے بتایا کہ میں اس پریشانی میں ہوں اور میں اس لیے لو رہا ہوں. کہتا ہے میں نے اپنے والیٹ نکالے اور میں جتنی اس کی ضرورت تھی میں نے وہ پیسے میرے پاس موجود تھے میں نے اس کو دے دیے. پیسے دینے کے بعد میں نے اپنا وزٹنگ کارڈ نکالا اور اس شخص کے سامنے رکھا کہ یہ تم رکھو, جب اگلی بار تمہیں ضرورت پڑے تو تم مجھے یہ کارڈ پہ کال کر لینا. اس نے وہی کارڈ مجھے واپس کیا اور اس کے بعد اس نے ایک جملہ کہا, وہ جملہ سننے والا ہے, اس نے کہا کہ جس نے آج تجھے بھیجا ہے وہ کل بھی میری مدد کرے گا, تو مجھے تیرے اس کارڈ کی ضرورت نہیں, مجھے اپنے رب پر بھروسہ ہے. یہ ہے رب پر بھروسہ, رب پر یقین, جو ہم نہیں کر پاتے. سو یہ ایمان کی نشانیاں ہیں. میں ضرور چاہوں گی علامہ صاحب کہ ذرا بیان فرمائیے کہ یہ یقین, یہ پختہ ارادہ کہ میرا رب مجھے مشکل سے نکالے گا, بس میں پکار تو لوں اسے, یہ کیوں کھو دیا ہے ہم نے آج؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیوں کھو دیا کا سوال پر اگر گفتگو کی جائے تو میں سمجھتا ہوں بڑی طویل ہو سکتی ہے. اتنا ضرور کہوں گا کہ ایمان کی کمزوری کے باعث یہ ہم لوگوں سے ہو چکا ہے. بے شک ہم نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے یقین ہٹا کے اسباب پر یقین رکھ دیا ہے. اسباب اللہ نے ہم تک دیے ہیں تاکہ ان کو استعمال کر کے اللہ کے قریب ہوا جا سکے, لیکن ہم نے یہ سمجھ لیا کہ شاید اسباب ہی سب کچھ ہیں, اگر یہ ہیں تو ہم ہیں, یہ نہیں تو یہ ہم نہیں. اب دیکھیں نا, نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے کہ جب آخری لمحات تھے تو اصحاب کرام اللہ کی ذات کریمہ پہ گفتگو فرما رہے تھے, حضور ناراض ہوئے, آپ نے کہا اللہ کی ذات میں تم یقین نہ کرو, مطلب گفتگو نہ کرو, اس کی بنائی ہوئی تخلیقات اور اس کی اسباب میں گفتگو کرو. جب تم اس کی بنائی ہوئی تخلیقات اور اسباب پر گفتگو کرو گے نا تو اللہ کے قریب ہو جاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے اگر زندگی بسر کرنے کے لیے ہمیں اسباب دیے ہیں نا تو اس نے دیے کہ تاکہ ان اسباب کو بروئے کار لا کے ہم رب کو پہچان سکے کہ ہمارا رب کتنا قابل ہے. کہ میں تو اتنی طاقت بھی نہیں رکھتا تھا کہ میں جو ہے گھر سے نکلوں, یعنی خالی ہاتھ گھر سے نکل رہا ہوں, جب گھر میں پلٹ رہا ہوں تو میرے دونوں ہاتھوں میں کھانا ہے, دونوں ہاتھوں میں رزق ہے, جیب میں پیسے بھی ہیں, مطلب اپنی اعمال کی بنیاد پر اگر غور کروں تو میرے اعمال تو اتنی بھی نہیں ہے کہ میرا رب مجھے سکون سے روٹی دے سکے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ خالق کائنات ہے, وہ ہم سے محبت کرتا ہے, اس نے اپنی محبت کی دلیل کے لیے رسوا نہیں کیا. اب اس کا رسوا نہ ہی کرنا سب سے بڑا یقین تو ہے, سب سے بڑا کمال ہے ہمارے لیے. تو یہ ایمان کی کمزوری ہے, ہم اسباب پر نگاہ نہ رکھے. جیسے بڑی پیاری بات کہی تھی کہ باس ہمارا بیٹھا ہوا ہے, اس کے آگے ہم نماز نہیں پڑھیں گے, وہ روک دے گا, وہ منع کر رہا ہے کہ بھائی آپ نماز پڑھنے نہیں جائیں, مطلب یہ کہ وہی دینے والا ہے. اگر آپ کو یقین یہ ہوتا کہ بھائی آپ نماز کے لیے جس سے روک رہے ہو وہی تو مجھے دینے والا ہے, اس کی بارگاہ میں جھکوں گا تو 10 در کھول دے گا وہ. اگر یہ ہمارا یقین ہو جائے نا تو ہمارے رزق میں وسعت بھی ہو جائے. اگر اس پر ہمارا یقین ہو جائے کہ میرا رب ہی کھلانے والا ہے, میرا رب ہی پلانے والا ہے, تو ہمارے رزق کی راہیں ہم پر ہموار ہو جائیں. جب انسان اپنے اعمال پر ہی
یقین کر لے, اپنے کمال پر ہی یقین کر لے تو انسان تو ناقص ہے. بالکل, وہ کمال تو اس میں رکھا ہی نہیں ہے, رب کائنات نے کہیں نہ کہیں تو نقص میں پیدا کیا. ہاں, رب کی قدرت مکمل ہے. بالکل, ابھی جو ہم اس وقت جس طرح بھی جو حالات ہیں, اگر رمضان کی بات کریں, جس طرح کی منافع خوری آپ دیکھ رہے ہیں, علامہ صاحب آپ یہ بات دیکھیں کہ جب ہم منافع خوری کرتے تو ہم یہ سوچتے ہیں نعوذ باللہ کہ سامنے والا رازق ہے نا, اس سے چھین لیں جتنا چھین سکتے ہیں. ہمارا یقین اٹھ جاتا ہے کہ رازق رب کی ذات ہے, میرے جو نصیب میں ہے وہ رب مجھے دے گا, اگر میں غلط رستے سے لوں گا تو وہ بھی وہ میرے لیے میری سزا بنے گا. اور اگر آپ رب کی خیر کے لیے منافع لیں لیکن منافع خوری نہ کریں. بالکل. علامہ صاحب یہ مجھے بتائیں کہ یہ تو ایک حقیقت ہے نا کہ جو رزق مجھے ملنا ہے, جو نصیب میں میرے ہے, وہ لکھ دیا گیا ہے, ٹھیک ہے, یہ بات ظاہر ہے. لیکن پھر یہ بتائیں, جب سب کچھ لکھ دیا گیا ہے تو پھر سزا اور جزا کیا؟ جب سب کچھ ہی لکھا ہوا ہے اور میں سب کچھ لکھے ہوئے پر ہی عمل کر رہی ہوں, تو پھر سزا اور جزا کیا ہے؟ دیکھیے, یہ جو آپ کا سوال ہے یہ تو پھر تقدیر اور تدبیر کی طرف چلا جاتا ہے, اور یہ ایک بڑی, جس کو کہنا چاہیے, بڑی دقیق بحث ہے. انسان نہ مکمل طور پر مجبور ہے نہ مکمل طور پر مختار. اچھا, یہ اس کو ذرا سمجھیے گا بات کو, میں اس کو ذرا تھوڑا سا سمجھا دوں, کیونکہ مجھ سے بچے بھی آ کے اکثر کلاس میں یہ بات پوچھتے ہیں, اور بالخصوص وہ بچے جو ساتویں آٹھویں دسویں جماعت کے, فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے. امام کے پاس ایک شخص حاضر ہوا, اس نے کہا یہ تقدیر کیا ہے اور سب کچھ تو لکھا جا چکا ہے. امام نے کہا اچھا میں تجھے سمجھاتا ہوں, دونوں پیر تیرے ہیں نا, ایک پیر اٹھا لے. اٹھا لیا. امام نے کہا دوسرا بھی اٹھا لے. وہ تمہارے اختیار میں نہیں. وہ کہنے لگا یہ تو میں نہیں اٹھا سکتا. کہا بس اتنا تیرے اختیار ہے, اتنا تو مجبور ہے. اللہ. اچھا اور مثال دوں. جی. نیند میری ہے. ہاں. میں سوتا ہوں, میں جاگتا ہوں. یہ چینل پہ میں آپ سے ایک بات کہہ رہا ہوں, کوئی آدمی 48 گھنٹے تک مسلسل سو کے دکھا دے تو اس کے لیے سونا ناممکن ہے. ہاں. مجھے 4 دن لگاتار جاگ کے دکھا دے تو یہ اس کے لیے ناممکن ہے. تو جب تمہارے اپنے 48 گھنٹے اپنے اختیار میں نہیں ہیں تو تم کیسے ہو ذات خداوند کا انکار کر دیتے ہو؟ یعنی اس زندگی میں نہ میں ہر وقت سو سکتا ہوں, دو دن نہیں سو سکتا. یہ جو تقدیر اور تقویم ہے, اس کی بات اتنی ہے کہ پروردگار عالم نے ہمیں صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں, چاہیں وہ پوٹینشیلز ہیں, اور ان چیزوں کو ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں یہ ہے سوال. مثلاً کیا؟ مثلاً بات یہ ہے کہ پروردگار عالم نے کسی کو شاعر بنایا تو وہ تو اس نے بنایا نا. میں چاہوں کہ شاعر بن جاؤں تو نہیں بن سکتا. اچھا, کسی کو اچھی آواز دی کہ جو جنگ ہے اس میں آپ کس کو کتنا دباتے ہیں اور کس کو کتنا استعمال کرتے ہیں, بیسکلی وہ دیکھیے. انسان جو ہے اسی انسان کے لیے, آپ مجھے ایک منٹ دیجیے, اس کے بعد آپ کو جانا ہے. جی جی, آپ بات دیکھیے. انسان ہے آغا صاحب. جی جی. اشرف المخلوقات. جی جی, سب سے بڑی مخلوق, یعنی ملائکہ سے کہا اس کو سجدہ کرو. مسجد ملائکہ ایک طرف, قرآن دوسری طرف. قرآن کہتا ہے کہ یہی اسفل السافلین میں, چوپایوں سے پست. ارے یہی انسان جس کو ملائکہ سجدہ کر رہے ہیں وہی چوپایوں سے پست ہو گیا. ارے دو آنکھیں, یہ ایک ناک, دو کان, دو ہاتھ, نظر تو انسان آ رہا ہے, تو کیا کریں ہم, کیسے پہچانے کہ یہ اشرف المخلوقات مسجود ملائکہ ہے؟ خلیفۃ اللہ ہم ہیں. ہم کسی کو کہتے ہیں نا اتنا اچھا انسان ہے کہ فرشتہ لگتا ہے. ارے فرشتہ تو مجھ سے کم درجہ رکھتا ہے, میں تو انسان ہوں, فرشتہ تو مجھے سجدہ کرتا ہے. انسان بننا بڑی بات ہے, فرشتہ بننا بڑی بات نہیں ہے. اسی لیے غالب نے کہا تھا بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا, آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. بس ایک بات آپ سے میں عرض کرتا چلوں کہ ہمارے کی ایک بڑی مستند ترین کتاب ہے, علل الشرائع اس کا نام ہے, شیخ صدوق نے اس کو مرتب کیا ہے. امام کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ یہ کیسے پہچانے کہ کون ملائکہ سے افضل ہے اور کون چوپایوں سے پست ہے؟ اب ہم کیسے دیکھیے, ایک کلیہ بتا رہا ہوں آپ کے ٹیلی ویژن پہ. آج شاید میرا یہ آج آخری پروگرام ہے, کل سے تو انشاءاللہ ہمارے استاد مسعودی صاحب آپ کو جوائن کریں گے. امام نے فرمایا کہ پروردگار عالم نے ملائکہ میں خواہش رکھی ہے, عقل نہیں رکھی. عقل نہیں رکھی پہلی بات. حیوان میں, حیوان میں خواہش ہے, عقل نہیں ہے.
وہاں عقل ہے, خواہش نہیں ہے. یہ واحد انسان ہے جس کو عقل بھی دی اور خواہش بھی دی. بالکل, اگر اس کی خواہش عقل پہ غالب آ جائے, یعنی خواہش غالب آ گئی عقل پہ, تو چوپایوں سے پست ہو جائے گا. کہ صرف خواہشیں نفس کی پیروی کرتا چلا جا رہا ہے, اور اگر اپنی خواہش کو قابو میں کر لیتا ہے اور عقل کو غالب کر دیتا ہے تو ملائکہ سے افضل ہو جاتا ہے. یہ ہے کرائیٹیریا کہ پروردگار عالم پر توکل کریں. اور یہی بات بہت ساری ہمیں مثالوں میں میدان جنگ میں نظر آتی ہے, مجاہدین کی صورت میں نظر آتی ہے کہ جہاں پہ وہ اتنی کم تعداد میں, 313 کی تعداد میں تھے, توکل اللہ تھی اور وہ کیا مدد آئی, اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو ہم نے جیت لیا. میں علامہ صاحب کی طرف بھی بڑھوں گی, اور یہی سوال جو چوپائے جنہوں نے ذکر کیا, تو میں یہی بات کروں گی کہ چوپائے ہوں, پرندے ہوں, چرند پرند ہوں, وہ ذخیرہ نہیں کرتے. ان کا یقین ہے کہ ہم نکلیں گے, ہم کوشش کریں گے, رب ہمیں سیر کرے گا اور واپس ہم اپنے گھونسلوں کی طرف واپس آئیں گے. علامہ صاحب سے میں ضرور چاہوں گی کہ اس حوالے سے ہماری رہنمائی فرمائیں, لیکن ہمارے کچن میں درے شہوار موجود ہیں, سو پہلے ان کی طرف بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک اللہ کا شکر ہے. ماشاء اللہ. کیا بن رہا ہے آج؟ آج میں بنا رہی ہوں اچاری بھنڈی. اچاری بھنڈی, واو زبردست. ویسے تو آئی لائک بھنڈی. آپ لوگوں کو ویسے علامہ صاحب بھنڈی پسند, کون سی سبزی پسند ہے؟ ہمیں تو بھنڈی اتنی پسند ہے کہ ہمارے یہاں جو سبزی والا آتا ہے, اگر ہم اس سے کہیں کہ کچھ نہیں چاہیے تو حیران ہو کے پوچھتا ہے بھنڈی بھی نہیں چاہیے. اچھا جی, چلے جی. علامہ صاحب آپ کی فیوریٹ سبزی کون سی ہے ویسے؟ علی بھائی آپ بھی بتا دیں سارے سبزیوں کی, تاکہ پھر یہ مینیو دیکھ لیجیے گا یہ آگے آپ نے بنانا ہے. الحمدللہ میں جو ہے وہ سبزیوں میں سب کھا لیتا ہوں سوائے کریلے. کریلے نہیں؟ اچھا ویسے اگر وہ اچھے بنے ہوئے ہوں نا کیمی کے ساتھ تو کھا لیتا ہوں. وہ آپ نے ایک بار کھا لیے ہوں گے کڑوے والے کریلے, اس کے بعد جو ہے وہ آپ سے, میں کچن میں آتی ہوں ان کے پاس اور تھوڑی سی ریسیپی جو ہے وہ بھی ہم پوچھتے ہیں ان سے, اس کے بعد ہم اپنے ٹاپک کو جو ہے وہ آگے بڑھائیں گے. رائٹ جناب, سو اس میں یہ آپ اچاری مسالہ ڈال رہی ہیں, جو یہ اچاری ہے تھوڑی کھٹی سی ہوں گی زبردست. اوکے, ابھی میں نے اس میں سب سے پہلے ڈال دیا کوکنگ آئل ڈالا ہے. اوکے, اس میں میں تھوڑے سے یہ پیاز میں نے گولڈن, مطلب بہت زیادہ گولڈن نہیں کروں گی, اچھا ہلکے گولڈن ہلکے ٹرانسپیرنٹ. اچھا ویسے میرے گھر میں یا نارملی میں نے دیکھا ہے لوگوں کیا کہ وہ پہلے بھنڈی کو فرائی کر لیتے نا, کیونکہ بڑی لیس ہوتی ہے تو اس کو ختم کر لیا جاتا ہے. اگر وہ گوشت, اگر وہ اس پہ ہوتا ہے کہ اگر آپ جیسے گوشت بناتے ہیں بھنڈی گوشت, ٹھیک ہے, اس میں گوشت میں آخر میں ڈالتے ہیں سبزی, ہمیشہ آخر میں ڈال کے دم دی جاتی ہے, تو اس میں پہلے الگ سے فرائی کر لی جاتی ہے. اچھا, اس طرح کی بھجیا اور اس طرح کے آپ لوگ بنا رہے ہیں وہ ڈائریکٹلی بھی اس میں آپ ڈائریکٹلی بھی ایڈ کر سکتے. اچھا اچھا, اوکے اوکے. ویسے بھنڈی گوشت بھی آپ نے یاد دلایا, وہ بھی بڑا لذیذ ہوتا ہے اگر اچھا بنا ہوا ہو. رائٹ, سو آپ اپنی سحری میں ڈیفینیٹلی, کیونکہ گرمی کے روزے ہیں اور ہم لوگ, لیکن یہ جو گرین ویجیٹیبلز ہوتی ہیں نا, ان کا بہت فائدہ ہوتا ہے, یہ صحت کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں. اور تھوڑے بچے جو ہیں وہ سبزی کے حوالے بہت شوق, بھنڈی جو ہے بچے زیادہ شوق سے کھاتے ہیں. شوق سے کھاتے ہیں. ہاں جی, یہ دیکھیں یہ ثابت دھنیا ہے, ٹھیک ہے, تو میں نے اس کو روسٹ کر کے جو ہے اس طرح چمچ کی سے جو ہے نا اس کو کوٹ لیا, ٹھیک ہے. اگر کچھ بھی اویلیبل نہ ہو آپ روسٹ کریں, صرف چمچ کے چمچ سے جو ہے نا اس کو ایسے ایسے مطلب کریں گے تو یہ ٹوٹ جائے گا. اوکے رائٹ. اچھا اس کو بھی ابھی فوراً ایڈ کر دیں؟ نہیں, پہلے میں اس میں یہ جب ٹرانسپیرنٹ ہلکی براؤن ہوگی تو میں اس میں بھنڈی ڈال دوں گی. صحیح, اس میں یہ دو درمیانے پیاز ہیں جس میں آدھا کلو بھنڈی ڈلے گی. اوکے, جو آپ بھجیا کی طرح کاٹتے ہیں بالکل اس طرح سے. صحیح. اچھا کل علامہ صاحب ذکر کر رہے تھے کہ کھانے پینے کا شوق بھی ہے, اور آپ نے کہا آپ مطلب کچن میں خود بنا بھی لیتے ہیں. یہ جو بھنڈی ہے اس کے لیے اور سبزی کے لیے ایک بات اور بڑی اہم اپنے ناظرین کو بھی بتا دیں کہ بھنڈی فرائی اس لیے بعد میں کی جاتی ہے کہ اس کو زیادہ فرائی کر لینا تو اس کی جو اصل غذائیت ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. اچھا اوکے, تو اس لیے اس کی جو اصل غذائیت ہے اس کو باقی رکھنے کے لیے بہت زیادہ نہیں پکانا چاہیے, ٹھیک ہے. تو اگر آپ اسے بہت زیادہ پکا لیں گے نا تو جو اس کی ایکچوئل پروٹینز ہیں اور وہ سب چیزیں وہ جل جاتی ہیں. تو ہمارے یہاں جب یہ پکتی ہے تو ہم تو چھوٹی سی کاٹ لیتے ہیں, اور اس کو بہت جلدی سے پکتی ہے. زیرہ, پسی ہوئی لال مرچ, اوکے, اور تھوڑا سا تیل, ٹھیک ہے, اور نمک حسب ضرورت. صحیح, آپ اس میں اس کو فرائی کر لیں. صحیح, اور اس کے بعد چاٹ مسالے کے ساتھ آپ اس کو کھائیں تو بہت اچھی لگتی ہے. کیا بات ہے جی, واہ واہ. ایک اور ریسیپی آپ کو بڑی سمپل سی, بہت سمپل, نمک زیرہ کٹی ہوئی لال مرچ, بس اس میں آپ نے اس کو فرائی کر لیں, چھوٹی چھوٹی کاٹ لیں, ٹھیک ہے, اور آپ اس کو فرائی کر لیں, اور اس کے بعد اس کو آپ چاٹ مسالے سے کھائیں تو وہ بہت اچھا لگتا ہے. واہ واہ, میرے منہ میں پانی آ رہا ہے چاٹ مسالے. رائٹ جناب, سو یہ سوتے ہو رہی ہے اور آپ نے اس کو براؤن نہیں کرنا, لائٹ سا پنک کرنا ہے, اس کا کرنچ جو ہے وہ باقی رہنا چاہیے. اچھا رائٹ, سو اب اس میں اچھا ٹماٹر بھی ڈال رہے ہیں بھنڈی میں. جی جی. اوکے, جب میں اچار گوشت کا مسالہ ڈالوں گی تو ٹماٹر کے ساتھ ڈالوں گی. اچھا اوکے, میرے املی ڈالی جاتی ہے بھنڈی کے اندر, الگ الگ ریسیپیز ہیں سب کی. نیبو ڈال دیں. نیبو ڈال دیں. صحیح رائٹ جناب. اوکے,
सो अब इसमें आप धनिया, ये आप मसाला कौन सा डाल दिया अचार का? अचार में इसमें साबुत धनिया है जो मैंने कूट लिया है, कुटी हुई लाल मिर्च है, जीरा है, राई है, मेथी दाना है और कलौंजी। ठीक है, तो बेसिकली राई और धनिया जो है वो उसमें जो अचारी वाला फ्लेवर है वो क्रिएट करेगा। एक ब्रेक लेंगे और इंशाल्लाह ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन करेंगे सादत रमजान में। झुकाओ नजरे बिछाओ पल के अदब का आला मकाम आया ज़हे मुकद्दर ये ये राह हक है संभल के चलना यहाँ है मंजिल पदम पदम पर पहुँचना दे पे तो कहना का सलाम लीजे ज़हे मुकद्दर फ़ज़ा में लबैक की सदाए ज़िफ़रिश्ता अर्श गूंजती है हर एक कुर्बान हो रहा पे ये किसका नाम आया ज़हे मुकद्दर हुज़ूरे हक से सलाम आया पयाम आया झुकाओ नजरे बिछाओ अदब का मकाम आया ज़हे मुकद्दर। माशाल्लाह बहुत खूब। और तवक्कुल अल्लाह पर आज बात हो रही है और किचन में दुरे शहवार जो हैं वो भिंडी बना रही हैं, तो ये सब चीज़ें एक साथ क्योंकि ट्रांसमिशन का हिस्सा है, आपके घर में भी इस वक्त जो है वो एक रौनक होगी, सहरी की रौनक। माशाल्लाह सहरी की अपनी एक बरकत है, सहरी खाना बरकत है और माशाल्लाह से फिर उसके बाद जो सारे अहतमाम हैं वो सारी चीज़ें। अलामा साहब, एक तो वो सवाल जो मैंने आपसे किया था कि चौपाएँ हों, परिंदे हों, चरंद परिंद हों, उनका भी तो ये अल्लाह पर यकीन है ना कि हम घर से अपने निकलेंगे और वो बरकत के वक्त निकलते हैं, सुबह सादिक के वक्त, हम जवाल के वक्त अपने कामों को कारोबारों को खोलते हैं, उसके बाद फिर हम शिकायत करते हैं और वो पेट भर के वापस लौटते हैं इस यकीन के साथ कल फिर निकलेंगे तो रब हमें फिर नवाजेगा। तो ये चीज़ तो हम उनसे सीख सकते हैं, हम तो अशरफुल मखलूकात हैं लेकिन ये यकीन हमारा पुख्ता नहीं है जितना ये परिंदों का, ये उनका पुख्ता यकीन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा ख़ूबसूरत सवाल है। परिंदे ये अल्लाह ताला की मखलूक हैं और वाकईतन वो अल्लाह पर कामिल यकीन भी रखते हैं। बेशक देखिए, इंसान को अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात बनाया जी। क़यामत के दिन वो दावा करेगा कि मैं अशरफुल मखलूकात हूँ, यानी कि दीगर तमाम अजनास को एक सवाल है, अगर दीगर अजनास हैं, परिंदे हैं और दीगर जो ना बहाइम हैं, एक तरफ इंसान है, तो वो ये अल्लाह के इस बारगे में अर्ज़ करें कि बारी ला हमारा क्या कसूर था, इसको तूने अकल भी दी, ख्वाहिश भी दी, हमें तूने जो ना ख्वाहिश से नवाजा, तो अब इंसान कम से कम ये तो दलील दे सकेगा ना कि मेरे पास कस्ब की दौलत थी, मैं कोशिश करके खाता था और तुम्हारा रिस्क अल्लाह ने मुकद्दर कर दिया था, वो तुम्हें मिलना था।
تو اسنان کا اشرف المخلوقات ہونے کا زاویہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کسب کی دولت دی ہے, وہ محنت کرتا ہے, وہ جستجو کرتا ہے, وہ لگن رکھتا ہے, وہ اللہ پر کامل یقین رکھتا ہے, اس لیے تو اس کو اشرف المخلوقات بنایا ہے. اگر انسان کو بھی گھر بیٹھے سب کچھ مل جاتا تو جانوروں میں انسان میں کیا فرق رہتا؟ وہ کہتا بھائی میرا رب مجھے سب کچھ دینے والا ہے, ٹھیک ہے وہ دیتا ہے دینے والا ہے, لیکن اس نے انسان کو اسباب کے تحت رکھا ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچانے, اسباب کے تحت پہچانے. حضرت عیسیٰ علیہ نبی کی نا والی صلاۃ والتسلیم اپنے حواریوں کو جو ہے توکل اور بھروسے کی یقین دلا رہے, تو آپ نے کبوتر کی مثال لی تھی, آپ نے کہا تم کبوتروں جیسا جو ہے بھروسہ کرو اللہ کی بارگاہ میں, یقین رکھو. وہ جب نکلتے ہیں نا ان کا پپوٹا خالی ہوتا ہے اللہ, لیکن جب اپنے گھونسلوں کو لوٹتے ہیں تو بھرا ہوا ہوتا ہے. تم بھی گھر سے نکلو تو اسباب کو ضرور اپنا ہو, لیکن اس کا نتیجہ اپنے رب پر چھوڑ دو. اور جب تم گھروں کو لوٹو گے تو جس طرح وہ اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں بھرے ہوئے پیٹ ہوگے, اسی طرح تم رب کے دیے ہوئے رزق کے ساتھ لوٹو گے. یہ انسان کا ایک یقین اور انسان کا بھروسہ ہوتا ہے اللہ کی بارگاہ پر. مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کی بارگاہ میں ایک شخص آیا, اس نے کہا میں اللہ کو کیسے پہچانوں؟ آپ نے کہا ایک بتا کبھی تو نے کسی کام کا ارادہ کیا؟ آپ نے کہا میں نے. اس نے کہا میں نے کیا. کہا کبھی ایسا ہوا ہے کہ تیرے اور اس کام کے بیچ میں تجھے کوئی روکنے والا نہیں ہے, تو بھی بس اس کو کرنے والا ہے؟ اس نے کہا ہاں ایسا ہوا ہے کہ جب میں کسی کام کے ارادے سے نکلا تو میرے اور اس کام کے بیچ میں کوئی نہیں ہے, میں کرنے والا ہوں. کہا پھر اچانک سے کوئی ایسی آڑ آ جائے کہ وہ تو کام نہ کر سکے؟ اس نے کہا ہاں ایسا ہوا ہے کہ جب میں کام کے ارادے سے نکلا میرا ذہن بنا ہوا تھا کہ مجھے کوئی نہیں روک سکتا, لیکن نہ کہا کوئی ایسی آفت آئی کہ میں وہ کام نہیں کر سکا. کہا جس نے تجھے اس کام کرنے سے روکا ہے نا, اسی کا نام خدا ہے. سبحان اللہ, وہی اللہ ہے جو تجھے روک رہا ہے. تو انسان جب اپنے اسباب پر یقین کر لے نا, کبھی ایسا ہو تو میں گھر سے نکلوں اور میں کو بس 10 منٹ میں پہنچنے والا ہوں, پتہ یہ لگا کہ حالات خراب ہوئے میں پہنچ ہی نہیں سکتا, تو اب وہ کون ہے کہ جو مجھے وہاں پہنچنے سے روک رہا ہے؟ تو کہا یہی جو تجھے روک رہے نا, اسی کا نام اللہ ہے اور اسی پر یقین کا نام بھروسہ ہے. بے شک. بات ہو رہی تھی, دو باتیں ہیں. کہتے ہیں کہ پرندے رکھو تو وہ اللہ کی تسبیح ہر ٹائم پڑھتے رہتے ہیں تو برکت ہوتی ہے, اور کبھی کہتے ہیں کہ پرندوں کو آزاد کرو کہ یہ قید نہیں کرنے چاہیے, ان کو آزاد کرو. تو یہ دو باتیں ہیں, کیا ہم پرندوں کو رکھیں یا انہیں آزاد کریں؟ علامہ صاحب جواب دیجیے اس بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جی کوئی بھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پرندوں کے بارے میں یہ رکھنا تو بالکل جائز ہے ان کا نا, کوئی شوقیہ رکھے, لیکن دانہ پانی کا ان کا بالکل خیال رکھیں, پیمپر کریں. جی بالکل خیال رکھیں. حدیث پاک میں اس کا نا پرندوں کو رکھا گیا کیونکہ انسان سے زیادہ پھوک ان کو لگتی ہے. اچھا. علماء نے لکھا ہے کہ 70 دن میں 70 مرتبہ دانہ دکھاؤ ان کو, جب یہ دانہ کھانے کو آئے اب دے دو ان کو, کیونکہ ان کی بھوک اور انسان کی بھوک میں فرق ہوتا ہے. اب یہ نہیں کہ جس طرح ہم تین اور ٹینشنز نہیں ہوتی نا ان کو, بلکہ حدیث پاک میں حضور نے فرمایا کہ ایک شخص پچھلی امت کی خاتون تھی, اس کو جب میں نے معراج کے شب دیکھا تو ایک بلی جو ہے وہ لوہے کے ناخن اس کے تھے اور اس کو نوچ رہی تھی. میں نے جبرائیل امین سے عرض کی کہ یہ کون عورت ہے اور یہ کیا اس پر مسلط کر دیا گیا؟ کہا اس نے بلی پالی تھی اور اس نے اس کو دن بھر کا کھانا نہیں دیا, یہ بھوکی پیاسی مر گئی, اللہ تعالیٰ نے اب اس کو یہ جہنم میں اس کو داخل کر کے اس پر عذاب مسلط کر دیا. یعنی جانور کا خیال رکھنے, تو یہ نہیں کہ آپ بے پرواہ ہو جاؤ, وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں, وہ آپ کے محتاج, مطلب آپ نے ان کو باندھ دیا تو اس کا رزق کا خیال آپ پر زیادہ ہے. اچھا اب رہی یہ, تو یہ جانور کو پالنے کی احتیاط ہے, پالا جا سکتا ہے, اللہ یہ کہ کتے کے وہ نہیں آپ گھر میں رکھ سکتے, وہ اس کی صورت اگر الگ ہے. اچھا دوسرا پھر یہ کہ آزاد کرنا. اچھا ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ شاید جانوروں کو آزاد کرنے میں نیکی ہے. دیکھیں آزاد ایک جانور کو آپ نے پکڑ لیا, وہ تو آزاد ہے نا, اس کو آپ نے پکڑ لیا, پکڑ کے اس کو قید کر لیا, اور پھر آپ کہہ رہے ہو کہ اس کو چھوڑنا ثواب ہے, لیکن تو پھر پکڑے ہی کیوں تھا آپ نے اس کو, ثواب ہی پیسے کی خاطر؟ تو یہ صرف لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اور تھوڑا بہت پیسہ کمانے کے لیے چال چلی جاتی ہے. بھائی ایک آزاد جانور کو پکڑ لے ہو, پھر پکڑ کے اس کو آزاد کر دو, ثواب ملے گا. بھائی کبوتر پورے شہر میں نہیں نظر آتے, صرف جگہ جگہ ان چورنگیوں پہ نظر آتے ہیں جہاں پہ لوگ اپنی بلائیں دور کرنے کے لیے پرندوں کو دانہ ڈالتے ہیں. یہ بھی اگر علامہ صاحب دیکھا جائے اس پر بھی سوال بن سکتا ہے. بالکل دانہ آپ ڈال رہے ہو, ٹھیک ہے دانہ ڈالو, یہ صدقہ ہے, لیکن اب یہ کہنا کہ ان کو دانہ ڈالنے سے بلائیں دور ہو جائیں گی تو پھر مسجدیں خالی کیوں کر دی؟ بھائی ہمارے یہاں تو یہی مسئلہ ہے کہ جس خاتون نے پورا قرآن نہیں پڑھا ہوتا وہ اتنے موٹے قرآن کے سائے میں جا رہی ہوتی ہے. جی تو بھائی اس کو تم نے پڑھا دیا ہوتا تو بہت اچھی بات ہوتی, وہ اتنے موٹے قرآن کے سائے میں جا رہی ہوتی ہے, بہت اچھی بات ہے, قرآن کی برکتیں اپنی جگہ ہیں, مگر روایت ہے کہ خوبصورت جزدان ہوگا, اس میں خوبصورت قرآن ہوگا بڑا سا, اور بھائی جو ہے وہ لے کے چلے گا اور کہے گا سب سائڈ میں ہٹ جاؤ کیونکہ قرآن آ رہا ہے. جیسے کتے کا کہتے ہیں کہ کتے کو گھر میں نہیں پالنا چاہیے کہ نحوست ہے یہ وہ ہے,
تو اگر جیسے وہ کچھ باتیں ہوتی ہیں کبوتر کے حوالے سے, اگر آپ کے گھر میں کبوتر ہے, برکت ہے, چیل آ گئی تو وہ کوا آ کے بول رہا ہے تو آپ کے گھر مہمان آ گئے. مسئلہ ہے یہ تو توہمات ہیں بہت ساری, لیکن پرندوں میں بھی شریعت نے بھی کچھ چیزوں میں تخصیص پرندوں میں لگائی ہے. کبوتر جو ہے وہ تو خود دربار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں موجود ہوتا ہے. آپ جتنے مزارات ہیں آپ مزارات ہیں بڑی تعداد میں, کربلا میں ہوتا ہے, حرم میں دیکھیں آپ, حرم میں دیکھیں آپ وہ کبوتر چوک موجود ہے, وہاں کتنے صوفی پرندہ ہے اور وفادار بھی ہے. آپ اس کو چھوڑ بھی دیں وہ واپس آ جائے گا, وفادار پرندہ ہے. صحیح. اور ایک بات عرض کر چلوں, صاحب ہدایہ, ہم ہدایہ پڑھتے ہیں علامہ صاحب درسی کتب ہماری, انہوں نے کبوتر کی جو بیٹ ہے اس کے حوالے سے لکھا کہ بھائی یہ پاک ہے. اس پر دلیل بڑی پیاری دی, کہا کہ جب سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام غار ثور میں آرام فرما ہوئے تھے نا, تو کبوتری نے, مکڑی نے جال بنایا, کبوتری نے انڈا دے دیا, تو حضور نے دعا دی تھی کہ آج سے تیرا مقام اللہ کی پاک گھر ہوں گے. تو فرمایا کہ حرمین میں جتنے بھی کبوتر ہیں اسی کبوتری کی اولاد ہیں, جس نے غار ثور میں بیٹھ کر انڈا دیا تھا اسی کی اولاد میں سے. اور آپ دیکھیں کبوتر یا تو مسجد میں ملے گا, مزار میں ملے گا, روضوں میں ملے گا, حرم میں ملے گا, عجیب منظر ہوتا ہے اس کا جب وہ کبوتر سارے مل کے اڑتے ہیں تو وہ خوبصورت ترین بات ہوتی ہے. اور وہیں آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں, جماعت بھی ہو رہی ہے وہیں, اور وہیں وہ موجود, مطلب ایک الگ سی. لیکن جب ہم پرندوں کی بات کرتے ہیں, ایک اور بھی بڑی خاص ان کی جو ہے وہ صرف وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں چیلے ہیں, کوے ہیں, پرندے, آپ ان کو کوئی چیز کھانے کو ڈالتے ہیں نا, وہ شور مچاتے ہیں, وہ اپنے باقی بھی جو ہیں ان کو بھی جمع کرتے ہیں. اور ہم انسان ہیں, ہمیں کچھ, ہم تو کہتے ہیں دوسرے کا بھی چھین لو, اور اگر مجھے مل گیا تو میں اس کو زرخیز, ہاں میں اس کو رکھ لوں اپنے پاس, دوسرے کو نہ دوں. یہ کتنی بہترین صفت ہے. ارے میں آپ سے ایک چھوٹی سی بات عرض کروں کہ پرندوں کا تو خیر ظاہر ہے کہ کائنات میں عظیم مخلوق ہے وہ. اچھا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک مشہور ترین قصہ ہے, شاید آپ کی ٹرانسمیشن میں پہلے بھی کبھی تذکرہ ہوا ہو اس بات کا, کہ ایک شخص تھا, اس کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہوتی تھی. جی. تو اس نے کہا موسیٰ جا کے اپنے اللہ سے کہنا مجھے دو وقت کی روٹی تو دے دیا کرے. اللہ اکبر. موسیٰ گئے, اللہ سے کہا, وہ بندہ بھوکا رہتا ہے, کہا اس کا جو رزق ہے وہ تنگ لکھا گیا ہے اور عمر اس کی طویل ہے, تو تھوڑا تھوڑا کر کے ہم اس کو دے دیتے ہیں. اور وہ واپس آئے تو کہا جا کے اپنے اللہ سے کہنا جتنا بھی ہے نا مجھے ایک ہی دفعہ دے دے. تو اللہ نے کہا وہ کہہ رہا ہے ایک ہی دفعہ دے دے. کہا اس سے جا کے تو بعد میں نہیں ملے گا پھر. اس نے کہا کوئی بات نہیں, مجھے ایک ہی دفعہ دے دے. وہی ہوا, ایک شخص آیا, اس نے دروازہ کٹکھٹایا, دے دیا. تو حضرت موسیٰ جب گزرے تو مثال کہہ رہا ہوں 100 دے کے چڑھی ہوئی, اور وہ تو اب دیکھ کے کہنے لگے دیکھو بس ابھی آج کتنا کھا لے گا. بس اس کے حصے کا رزق تمام ہو گیا, اب اس کو ایک وقت کا کھانا بھی نہیں ملے گا. اگلے دن جب گزرے تو دیکھا پھر 100 دے کے چڑھی. اب یہ کیا ہوا بھائی؟ جا کے اللہ سے کہا تو نے تو کہا تھا میں نے پورا رزق دے دیا اس کو. تب بات یہ ہے کہ اس نے اس کو بچا کے نہیں رکھا, اس نے اللہ سے جو ہے بلکہ اس نے یہ توکل کیا کہ جس نے مجھے دیا ہے وہی مجھے دوبارہ بھی دے دے گا. لہذا جتنا اس کا پہلے مقدر کر دیا گیا وہ اتنا ہی روز دے دیا گیا. اللہ کے بندوں میں بانٹ دیا. تو روز کھانا آئے جائے تو انہوں نے پوچھا برکت ہوتی ہے. یہی بات ابھی جو ہے ہمارے چشتی بھائی کہہ رہے تھے کہ لوگ سمجھتے ہیں زکات دینے سے پیسہ کم ہو جاتا ہے. پروردگار عالم کہتا ہے میرے ساتھ تجارت کرو, اللہ کے ساتھ تجارت ہوتی ہے. بالکل, اللہ کے ساتھ تجارت کرو, اس میں تمہیں کبھی نقصان نہیں ہوگا. اور امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام جب کبھی کسی کو کچھ دیا کرتے تھے, کسی سائل کو, تو اس کے ہاتھ چوما کرتے تھے پہلے کہ اس نے قبول کیا. یہ بھی آپ کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. امام فرماتے تھے کہ تیرے ان ہاتھوں کے ذریعے سے میرا یہ جو مال ہے یہ میرے پاس سے نکل کے اللہ کے پاس جا رہا ہے. سبحان اللہ, کتنا مقدم اور کتنا مقدر ہے. بے شک. تو ایک واقعہ آپ کو مجھے اور سنانا ہے توکل پہ. باپ پہلے جی بالکل, میں توکل.
اللہ کی طرف, کیونکہ ماشاءاللہ سے بڑی اچھی بہتر بات ہو رہی ہے اور رب جو ہے وہ ہمارے دلوں میں ہمت بھی دے ہمیں اور ہمارے دلوں پہ جو ہے ان چیزوں کا اثر بھی ڈالے کہ ہم اپنی عملی زندگی میں ان چیزوں پر جو ہے وہ عمل پیرا ہو سکیں. علامہ صاحب, توکل اللہ پہ جب بات ہے یہ مضبوط کامل یقین ہے, لیکن کیا جب میں بیمار ہوں تو میں یہ سوچوں میرا رب مجھے شفا دے گا, مجھے ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا, میرے گھر والے میں یہ چھوڑ دوں کہ اللہ ان کو دے گا, کیونکہ میری ذمہ داری ہے نا ان کی کفالت کرنا, تو میں نکلوں گا, محنت کروں گا, کسب حلال جو جس کا بھی آپ ذکر کر رہے تھے, کوشش کروں گا حلال روزی کمانے کا, تو میں یہ سب چیزیں چھوڑ دوں اور بس بیٹھ جاؤں اور یہ سوچوں کہ میرا یقین میرے رب پر ہے, رب ہی مجھے دے گا سب کچھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے سوال سے مجھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بڑا یاد آ گیا. جناب عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا بڑے خدا کی باتیں کرتے ہو کہ وہ پالنے والا ہے, دینے والا ہے, زندگی موت اس کی قدرت میں ہے, یہ چونٹیاں اب نظر آ رہی ہے آپ کو؟ مولا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہاں آ رہی ہے. تو کہا پھر رب پہ یقین رکھ کے اس پہ سے کود جاؤ آپ, وہ بچانا ہوگا بچا لے گا. تو جناب عیسیٰ نے کہا اس شخص کو کہ میں اپنے رب کو آزماتا نہیں ہوں. اللہ, اب یہ وہ شخص ہے یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی جب اللہ تعالی نے مجھے بیمار کر دیا تو میں دوائی کیوں لوں, یا کوئی بیمار ہے تو اس کے لیے کیوں کماؤں, اللہ شفا دے دے گا, مطلب اللہ کو آزما رہے ہو آپ, یعنی کہ اس کو آپ للکار رہے ہو, اس کی قدرت کو للکار رہے ہو, جبکہ اس نے اسباب کے تحت رکھ دیا. دیکھیں اس طرح کی دو باتیں ہوتی, یا تو یہ وہ شخص کہہ سکتا ہے جو متوکلین کے درجے پہ ہو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے علاج بھی کیا ہے, حضور نے علاج نہیں بھی کیا, آپ نے دونوں راہیں دے دی. اگر کوئی متوکلین کے درجے میں ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ میرا رب مجھے شفا دے گا, تو اس کا درجہ بھی تو اعلیٰ ہے نا, وہ رب کے قریب ہے. اگر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا رب ہی مجھے شفا دے گا تو اللہ اس کو شفا دے دے گا, کیونکہ اس کے توکل کا معیار الگ ہے. لیکن اگر میں عام انسان کی بات کروں جو کہ میں اور آپ ہیں جس نہج پر ہیں, تو ہمارا توکل اس درجے کا نہیں ہے, ہمیں اسباب پر غور کرنا ہے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ جزام اور برس کے جو مریض ہیں ان سے دور بھاگو, اور ایک مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود جزام اور کوڑ زدہ مریضوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا بھی کھایا ہے. یعنی دونوں راہیں آپ نے پر دیں گے, جن کا ایمان کمزور ہے جو اس طرح کے مریضوں کو دیکھ کر اللہ کے اوپر اعتراض کر سکیں گے, ان کے لیے حضور دور بھاگ گئے تعلیم امت کے لیے. لیکن جو متوکلین کے درجے پر ہیں جن کا یقین کامل ہے, ان کو یہ بھی درس دیا کہ آپ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا بھی کھاؤ, کیونکہ شفا بھی دینا اور مرض کا اتانا اللہ رب العالمین کی قدرت اختیار میں ہے. اب انسان کو اسباب پر غور کرنا ہے. میں اور آپ کمزور ایمان کے مالک ہیں, ہمارا ایمان اتنا مضبوط نہیں ہے کہ اس نہج پہ جا کے یہ بول سکیں کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ کرے گا. ٹھیک ہے وہ کرنے والے, لیکن اس میں اسباب بنائے ہیں. آپ مریض ہیں تو آپ سنت کی غرض سے علاج بھی کیجیے, اگر کسی کو علاج کروانا ہے تو اس کے لیے کسب حلال کی کوشش بھی کیجیے. اب اگر یہ کہہ دیں کہ ایک تو یہ کہ ہمارا ایمانی قوت بڑی کمزور ہے, پھر آگے سے یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ کرنے والا, تو پھر آپ اپنی ذمہ داری سے بھاگ رہے ہیں یا پھر آپ یہ کہ دل میں کوئی آپ کے دل میں کوئی خلیش ہے, یا کہ دل میں آپ کے جو ہے کوئی رکاوٹ ہے, یا دل میں کسی کے لیے آپ کے معاملات ہیں, یعنی کہ بس غیر ذمہ دار ہونا چاہ رہے ہو اور سب کچھ اٹھا کے اپنے رب کے لیم ایکسکیوزز ہیں جو آپ اپنی زندگی میں